बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, मैं रफ़ीक मुग़ल और आप देख रहे हैं वीटो न्यूज़। गुज़श्ता रोज़ पूरी कौम ने देखा है कि कराची में मेयर का इंतखाब हो रहा था और वहाँ पर जमहूरियत का किस तरह से जनाजा निकला, ये किसी से कोई ढकी छुपी बात नहीं है। वोट को किस तरह से इज्जत दी गई है, ये भी पूरी दुनिया ने देखा है कि किस तरह से वहाँ पर वोट की तजलील की गई है। और रक्स सरेआम रक्स जमहूरियत का पूरी दुनिया ने देखा है, पूरी कौम ने देखा है। वहाँ पर जुल्म, जबर, तशद्दुद, लाठी चार्ज, ये सारा कुछ हुआ है जमहूरी मुल्क में, और एक जमहूरी प्रोसेस हो रहा था, इंतखाब हो रहा था कराची मेयर का। और यही कुछ हुआ था 1970 में। 1970 और कराची के मेयर के इंतखाबात में कौन सी चीज़ें कॉमन है, कौन सी चीज़ें एक जैसी हैं, ये आज आपके सामने रखेंगे। आपको तफसील से बताएंगे कि 1971 में क्या हुआ था और फिर कराची मेयर का जो इंतखाब था उसमें क्या हुआ है। सबसे पहले तो आपको बताते हैं कि कराची मेयर का जो इंतखाब हुआ, इसमें जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ की कुल नशिस्तें 193 थी, और मेयर बनने के लिए जो उनको अक्सरियत चाहिए थी वो 185 की थी। जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इसके अलावा मुस्लिम लीग नून, JUIF, इनके जो इत्तेहादी थी, इनकी कुल नशिस्तें मिलाकर 173 नशिस्तें इनकी बनती थी। तो सबको पता था कि जमात इस्लामी का मेयर बड़ी आसानी से बन जाएगा। लेकिन वो किया गया वहाँ पर वही कुछ किया गया जो 1970 में प्रैक्टिस की गई थी। जो पाकिस्तान में पहला इंतखाब हुआ था, पाकिस्तान में इंतखाबात हुए थे, आम इंतखाबात हुए थे, उस वक़्त मशरकी और मगरबी पाकिस्तान एक थे, उस वक़्त बांग्लादेश नहीं बना था। उस वक़्त जो प्रैक्टिस की गई थी, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो बानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो और उनके इत्तेहादी और उनके हैंडलर्स ने जो प्लानिंग की थी, सेम वही प्लानिंग, वही फार्मूला जो है वो कराची में दोहराया गया है। अक़लियत को कैसे अक्सरियत में बदला है, और यही तमाशा पूरी कौम ने 2022 में भी देखा था। 10 अप्रैल को जब अदम एतमाद लाई गई थी, वोटिंग हुई थी, जो अक्सरियती जमात थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिनके पास 155 सीटें थी, उनको उठा के असम्बली से, हुकूमत से बाहर निकाल दिया गया था। और जिनकी नशिस्तें 83 थी उनका वज़ीर आज़म बना दिया गया, जिनकी 60 नशिस्तें थी उनका वज़ीर ख़ारजा बना दिया गया। ऐसे 4-4, 5-5 नशिस्तों वाले जो हैं वो इस अवाम के ऊपर हुकूमत कर रहे हैं, जिनका कोई मैंडेट नहीं था, जिनके पास वोट की ताकत नहीं थी, जिनको अवाम ने मुंतखब किया था, उनको पार्लियामेंट में जाके मुस्तरद कर दिया गया था। और वही फार्मूला कराची में अपनाया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 30 से ज़ायद जो चेयरमैन थे उनको डराया गया, उनको धमकाया गया, उनको अगवा किया गया, ये इल्ज़ाम भी लगाया जमात इस्लामी ने। फिर उनके वोट डालने के लिए जो चेयरमैन आए थे उनको गेट के बाहर रहने दिया गया, गेट के अंदर नहीं आने दिया गया। जब उनको पता चल गया अगर ये लोग वोट कास्ट करेंगे तो ये हार जाएंगे, पीपल्स पार्टी का मेयर मुंतखब नहीं हो सकेगा। तो पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार थे उन्होंने 173 वोट लिए, और जो जमात इस्लामी के थे उन्होंने 160 वोट लिए हैं। तो इस तरह से जबर किया गया, जो अक्सरियत में थे लोग उनको अकलियत में बदला गया है, अवाम के मैंडेट को चुराया गया है, जो अवाम ने फैसला किया उस फैसले को मुस्तरद किया गया। फिर फैसला ताकतवरों का ही चला है, ताकतवर हुकूमत का चला है, वहाँ पर पुलिस का डंडा चला है, वहाँ पर जबर चला है, अवाम के ऊपर लाठियाँ चलाई गई हैं, अवाम का फैसला नहीं माना गया। और पता नहीं किस मुंह से आके वो कहते हैं कि हम जमहूरी लोग हैं। इसी तरह क्या हुआ था 1970 में पाकिस्तान में, वो पहले इंतखाबात होने जा रहे थे 1947 के बाद, जब पहली बार पाकिस्तान में वो इलेक्शन था। उस वक़्त पाकिस्तान में कुल जो नशिस्तें थी वो 300 नशिस्तें थी। जो मशरकी पाकिस्तान था उसमें 162 नशिस्तें थी, और मगरबी पाकिस्तान में 138 नशिस्तें थी। कुल मिला के ये 300 नशिस्तें थी। अवामी लीग जो थी, जो मुजीबुर रहमान की थी जमात, उन्होंने 170 उम्मीदवार जो हैं वो खड़े किए थे, जिनमें से 162 उम्मीदवार उन्होंने मशरकी पाकिस्तान में खड़े किए थे। जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी इन्होंने टोटल 120 उम्मीदवार खड़े किए थे, और इनके तमाम के तमाम उम्मीदवार जो थे वो पंजाब और सिंध में थे। एक भी इनका उम्मीदवार मशरकी पाकिस्तान में नहीं था। तो जो अक्सरियत चाहिए थी इस इलेक्शन में वज़ीर आज़म के लिए, उसकी अक्सरियत थी 151। तो पीपल्स पार्टी के पहले ही 120 उम्मीदवार टोटल जो इलेक्शन में खड़े हुए थे, 151 उम्मीदवार भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो के पास नहीं थे। इसके अलावा जमात इस्लामी ने 151 उम्मीदवारों को खड़ा किया था, और दीगर भी जमातें थी उनके भी उम्मीदवार खड़े थे।
تو اس وقت جب پھر پولنگ ڈے شروع ہوا، الیکشن کا دن آیا، اس دن پھر عوام نے ووٹ ڈالا اور آگے بڑھ کے ووٹ ڈالا، اور کتنا ٹرن آؤٹ رہا؟ 62.2% جو ہے یہ ٹرن آؤٹ رہا ہے۔ اس وقت پاکستان میں جب پہلی بار انتخاب ہوئے 73% جو ہے وہ ٹرن آؤٹ رہا، اتنا زیادہ ٹرن آؤٹ رہا ہے پاکستان میں۔ اس کے بعد جتنے بھی انتخابات ہوئے 2018 میں جا کے اس سے زیادہ ٹرن آؤٹ ہوا ہے۔ اس سے پہلے جتنے بھی انتخابات ہوئے ہیں وہ پھر 50 کو بھی کراس نہیں کیے، وہ 40، 38، 35، 25% اس طرح کا ٹرن آؤٹ رہا ہے، لیکن اس وقت 63% ٹرن آؤٹ رہا ہے۔ جو کل ووٹوں کی تعداد تھی اس وقت جب پاکستان تھا، اس وقت 5,69,41,500 کل رجسٹرڈ ووٹ تھے پاکستان میں 1970 میں۔ مشرقی پاکستان میں جو کل ووٹوں کی تعداد تھی وہ 3,12,11,220 تھی۔ یہ جو مشرقی پاکستان میں کل ووٹر کی تعداد تھی۔ جو مغربی پاکستان میں تھے ان کی 2,57,30,280 یہ ٹوٹل ووٹ تھے پاکستان کے۔ تو جو کاسٹ ہوئے عوامی لیگ کو ووٹ، آپ اندازہ کرنا کہ انہوں نے کتنے ووٹ لیے تھے۔ انہوں نے ٹوٹل ووٹ لیا تھا 1,29,37,162 ووٹ حاصل کیے تھے مجیب الرحمان نے۔ آپ اندازہ کریں 1,29,00,000 سے زائد ووٹ حاصل کیے تھے انہوں نے۔ 29.2% ووٹ مجیب الرحمان کو پڑے تھے۔ جو ذوالفقار علی بھٹو نے ووٹ حاصل کیے تھے وہ 18.6% ووٹ تھے، وہ تھے 14,08,923 ووٹ انہوں نے حاصل کیے تھے ذوالفقار علی بھٹو نے، اور کل نشستیں انہوں نے جیتی تھی 81، اور مجیب الرحمان کی جو نشستیں تھیں وہ 160 نشستیں تھیں۔ وہ سادہ اکثریت کے ساتھ اپنی حکومت بنا سکتے تھے، 151 ان کو درکار تھے، لیکن 160 نشستیں انہوں نے جیتی تھی، 172 نشستوں پر ان کے امیدوار تھے۔ تو ذوالفقار علی بھٹو کے تو کل 120 امیدوار کھڑے تھے اور انہوں نے 81 نشستیں جو ہے وہ جیتی تھی۔ اس وقت بھی یہی ہوا تھا، عوام کا جو فیصلہ تھا اس فیصلے کو نہیں مانا گیا تھا، جہاں پر 1,29,00,000 سے زائد لوگوں کی یہ ووٹ کی طاقت سے لوگوں نے یہ کہا کہ مجیب الرحمان جو ہے وہ وزیر اعظم منتخب ہوں گے، لیکن ان سے کم ووٹ لینے والے جو ہیں، آدھے سے بھی کم ووٹ لینے والے جو تھے ان کو وزیر اعظم بنا دیا گیا تھا۔ اس وقت بھی یہی فارمولہ استعمال کیا گیا تھا، تشدد کیا گیا تھا، لوگوں کو جیلوں میں ڈالا گیا تھا، لوگوں کے گھروں کو توڑا گیا تھا۔ یہ سیم فارمولہ جو ہے وہ 1970 میں پہلی بار جب انتخاب ہوا تھا پاکستان میں، اسی وقت یہ دھاندلی کی بنیاد رکھ دی گئی تھی، اور اس کی دھاندلی کی بنیاد کے بانی اگر کہا جائے تو وہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب ہیں، جن کو پیپلز پارٹی والے آج بھی کہتے ہیں کہ آج بھی بھٹو زندہ ہے۔ تو کل پھر ہم نے دیکھا ہے کہ جماعت اسلامی کے کارکنوں نے کس طرح وہاں پر نعرے بازی کی۔ انہوں نے کہا ذوالفقار علی بھٹو ڈاکو تھا، محترمہ بینظیر بھٹو ڈاکو ہے، بلاول بھٹو ڈاکو ہے۔ وہ ڈاکو اس لیے کہہ رہے تھے کہ اس وقت بھی عوام کا مینڈیٹ جو تھا اس کو تسلیم نہیں کیا گیا تھا، جو اکثریت تھی اس کو تسلیم نہیں کیا گیا تھا، اس کو اقلیت میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ تو ذوالفقار علی بھٹو کو وزیر اعظم بنایا، اس کے نتیجے میں پاکستان کے 2 ٹکڑے ہو چکے تھے۔ خدا نہ خواستہ کراچی میں کوئی ایسی صورتحال بنے کہ کوئی ایسی تاریخ اپنے آپ کو دہرائے، اور کراچی میں بھی سیم اسی طرح سے ہوا۔ سب کو پتہ ہے کہ 193 نشستیں تھیں جماعت اسلامی اور تحریک انصاف کی، لیکن ان کو جس طرح بھی ٹیکنیکل دھاندلی کی، ذہنی ٹارچر کیا گیا، جسمانی ٹارچر کیا گیا، ان پر مقدمات بنائے گئے، ان لوگوں کو ایوان تک نہیں پہنچنے دیا گیا، اور کراچی میں انہوں نے اپنا میر کھڑا کر دیا پیپلز پارٹی نے۔ تو یہ ایک ٹریلر تھا ناظرین آئندہ انتخابات کے لیے۔ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں یہ ٹریلر پیش کیا گیا ہے۔ پاکستان میں اب جو انتخابات ہونے والے ہیں اس میں بھی یہی کچھ ہوگا۔ ہم آپ کو پہلے بتا دیں عوام کے ووٹ کو تسلیم نہیں کیا جائے گا، عوامی طاقت کو تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ وہاں پر بھی ظلم، جبر، زیادتی، جو کچھ بھی لا قانونیت، غیر قانونی اقدامات، آئین شکنی، جو کچھ بھی کرنا پڑا ان کو، یہ وہی چیز کریں گے، اور عوام کے فیصلے کو نہیں مانا جائے گا۔ آپ دیکھیں گے کہ جو اقلیت میں جماعتیں ہوں گی انہی کو اکثریت دی جائے گی، اور اکثریت لینے والی جماعت جو ہے اس کو باہر نکالا جائے گا۔ جیسے 2022 میں دیکھ لیا سب نے کہ پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی جماعت تھی، سب سے زیادہ ووٹ حاصل کرنے والی، پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ ووٹ حاصل کیے تھے پاکستان تحریک انصاف نے، لیکن ان کو اٹھا کے حکومت سے باہر پھینکا، اور جو اقلیت میں لوگ تھے وہ آج عوام کے اوپر مسلط ہیں۔ عوام کا فیصلہ جو ہے وہ تسلیم نہیں کیا گیا۔ یہ طاقتور حکومت نے، یہ پی ڈی ایم کی حکومت نے، یہ وہی خاندان ہے جو شروع سے پاکستان کے اوپر حکومت کرتے آ رہے ہیں، اور پاکستان
پاکستانی عوام کو غلام سمجھتے ہیں اور ان کو پتہ ہے اپنی طاقت کا کہ ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یہاں پر سپریم کورٹ ان کو نہیں پوچھ سکتا, سپریم کورٹ آرڈر کرے وہ ماننے کے لیے تیار نہیں. تو کھلے عام کراچی میں بھی یہی ہوا ہے. کراچی کی میئر شپ پر جس طرح ڈاکہ ڈالا گیا ہے یہ انتہائی شرمناک تھا, اور جماعت اسلامی اور پاکستان تحریک انصاف کے پاس واضح اکثریت تھی, لیکن اس کے باوجود طاقت کے نشے میں طاقت دکھائی ہے طاقتوروں نے, ڈاکوؤں نے, اور انہوں نے بتایا ہے کہ یہاں پر اقلیت کو بھی اکثریت دی جا سکتی ہے. تو ناظرین یہ دونوں چیزیں کامن تھی 1970 کی اور جو گزشتہ روز 2023 میں انتخاب ہوا ہے میئر کا کراچی کا, ایک جیسی تھی کہ کس طرح سے یہ پلان بنایا گیا تھا. تو ناظرین انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور آپ دیکھتے رہیے ویٹو نیوز. خدا حافظ.